हम 40 कदम कदम गिन रहे हैं कि बगैर कदम हो रही है या बाकी उसके भी कबूल फरमा ले। या मौला करीम तू रहीम है करीम है, जिन दोस्तों ने ये तैपाई पर पकड़ी हुई इनके हर हर कदम पर जल्दी बता फरमा। मैं शहादत जी ऐसी अगर आप कभी भी करने किसी को तो बार बस आने हैं बार मुझे शुरू कर कदम पे करने चलो जी बहुत बहुत مبارك وسلم وصلی علی یا مولا کریم آج مبارک دن عظیم والا دن شان والا دن مبارک رات کو دن جمعے کی دن کی ان کی جو صفحت ہے یا مولا کریم اپنے دربار میں قبول فرما ہماری عزیز قبول فرما یہ 40 قدم جو تھے سنت کے مطابق گنے کے ہیں یا مشبا قدمی ہوئی یا مولا کریم اس کی صدقے میں تمام حاضرین گروہوں کو معاف فرما دے شاہ صاحب کی اس قبر کی مدد کو خاص فرما اپنے رحمتیں برکتیں نازل فرما اور اس کے نماز جنازہ میں شاہ صاحب کی نماز جنازہ میں جتنے بھی دوست احباب شریک ہیں سب کی بخشش فرما دے ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم برحمتک یا چاہو سارا ہر شان میرا علی ہے رب کی ہر شان میرا علی ہے او دی دو جگ تے رکھوالی ہے او دی دو جگ تے رکھوالی ہے دنیا کب اس سے خالی ہے سب کا ہے اس پر ہی گزارا سب کا ہے خالق وہ ہمارا سب کا ہے خالق وہ ہمارا سب کا ہے ذرا
ਜਰਾ ਪੇ ਹੋਣੇ ਹਾਂ ਜੀ ਜਰਾ ਨਾਲੋ ਨਾਲ ਜਲੋਂ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਲੱਗ ਦੇ ਤੇ ਲੱਗ ਦੇ ਇਹ ਯਾਰ ਉਹ ਕਰਨੇ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹ ਸ਼ਾਇਦ ਦੇਖਣੇ ਵਾਲੇ ਵੀ ਦੇਖਣ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ قرآن ملا ان کے صدقے عرفان ملا ان کے صدقے عرفان ملا ان کے صدقے ایمان ملا ان کے صدقے ایمان ملا ان کے صدقے پڑھو لا الہ الا اللہ امت کا یہی سرمایا ہے سرکار نے بھی فرمایا ہے سرکار نے بھی فرمایا ہے پڑھو لا الہ الا اللہ پڑھو لا الہ الا اللہ یا سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم ممکن نہیں مد شائے ہودا گیلانی پیر نے خوب کہا گیلانی پیر نے خوب کہا کتھے میرے علی کتھے تیری سنا کتھے میرے علی کتھے تیری سنا پڑھو لا انداز حسینی کیا کہنا انداز حسینی کیا کہنا ماجن کی فاطمہ کو زارا ماجن کی فاطمہ کو زارا Hello.
دل سد کے ان پہ ساری قربان ماں باپ صدق گھر قربان سو جا سے نصیر ان پر قربان سو جا سے نصیر ان پر قربان پڑھو لا الہ الا اللہ پڑھو